السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں قرآن کریم کی چند آیتوں کے بارے میں۔ یقیناً ان کی بے شمار فائدے، فضیلتیں اور برکتیں ہیں۔ اگر کوئی شخص ان تمام آیتوں پہ عمل کرے تو وہ شخص فالج، لقوہ اور شیطان کی شرارت سے محفوظ رہے گا۔ تو چلیے جان لیتے ہیں کہ وہ چند آیتیں کیا ہے اور کس وقت پڑھنا ہے۔ اس سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ وہ آیتیں یہ ہیں: ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام ثم استوی علی العرش یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين۔ جو شخص ان تمام آیتوں کو سوتے وقت پڑھ لیا کرے تو وہ شخص فالج، لقوہ اور شیطان کی شرارت سے محفوظ رہے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔